अस्सलाम वालेकुम व्यूवर। मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द लेजेंड ऑफ द इरा। मुनाफ़क़त का निसाब पढ़कर मोहब्बतों की किताब लिखना बहुत कठिन है, ख़िज़ां के माथे पे दास्ताने गुलाब लिखना। इमरान खान के दौर में महंगाई हुई, कुछ चीज़ें आगे पीछे हुई, कीमतों में इजाफ़ा हुआ तो बहुत शोर मचाया गया। उसमें से एक चीज़ जिसको आज मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ, चीनी। शुगर प्राइसेस इंक्रीज़ हुई, 50-60 रुपए केजी से 90 रुपए केजी तक चली गई पर केजी। उस वक्त बड़ा शोर मचाया गया कि इमरान खान जो है, जहांगीर तरीन जी चीनी चोर है, जो इमरान खान का दोस्त है, इमरान खान का पार्टी का मेन बंदा है, इमरान खान उसको सपोर्ट करता है, उसने जी शुगर प्राइसेस हाइक की हैं, इंक्रीज़ की हैं। तो इमरान खान ने फिर जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ एक्शन लिया और जहांगीर तरीन से रिकवरियाँ भी की जो मुख्तलिफ मद में, और उसको केसों का सामना भी करना पड़ गया। लेकिन फिर हमारे जो चहीते साहबान हैं, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आ गई, इसहाक डार साहब को स्पेशल चार्टर तियारे में बुलाया गया कि जी ये महंगाई को भी कंट्रोल करेंगे, डॉलर को भी नीचे ले आएंगे, चीनी को भी नीचे ले आएंगे। लेकिन डार साहब के दौर में डॉलर तो वैसे ही 300 क्रॉस कर गया है अब। लेकिन शुगर स्कैंडल में मेंशन करना चाहूँगा कि डार साहब ने लाखों करोड़ों टन चीनी एक्सपोर्ट करके शुगर माफिया को फ़ायदा पहुंचाया। और शुगर की अगर हम देखें, 3 बड़े नाम आते हैं शुगर इंडस्ट्री में, मियां नवाज शरीफ, जरदारी साहब और जहांगीर तरीन साहब। ये 3 मेन नाम जो है शुगर स्कैंडल। तो इसहाक डार साहब ने इन तीनों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए चीनी को एक्सपोर्ट कर दिया। इनकी चीनी अरबों लाखों डॉलर में बिकवा दी, जिनसे इन तीनों साहबान ने अरबों रुपए कमा लिए। और अब वो जहांगीर तरीन साहब किसी को चीनी चोर नज़र नहीं आता, ना तो PMLN के लोगों को नज़र आता है, ना पीपल्स पार्टी के लोगों को नज़र आता है, बल्कि ना ही हमारे मीडिया को नज़र आता है, बल्कि अब उसको इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनाकर दे दी गई है। और उस पार्टी की फंडिंग के लिए चीनी को एक्सपोर्ट किया गया और उसको अरबों रुपए का फ़ायदा पहुंचाया गया कि आप जी अब हमारे साथ हैं तो आप कोई माफिया नहीं है, मज़े करें, इंजॉय करें, लाइफ इंजॉय करें। अब तो आप बड़े ही पारसा बन गए हैं, क्योंकि आप जरदारी साहब के साथ मिल गए हैं, आप मियां साहबान के साथ मिल गए हैं। तो इससे आपको एक लाइसेंस मिल गया है कि आप अब कुछ भी करें, आपका कोई नाम नहीं लिया जाएगा। आप अब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आपको बनाकर दे दी गई है, और उसके लिए हमने आपको फंड भी दे दिया है। चीनी एक्सपोर्ट करके आपको जो हमने बेनिफिट पहुंचाया है, लाजमी तौर पर आपको इससे पार्टी चलाने में मदद मिलेगी और इससे पाकिस्तान को इस्तेहकाम आना है। अब इस्तेहकाम तो पाकिस्तान को इसहाक डार साहब ने बड़ा दिला दिया है। हैरानी की बात यह है कि अब चीनी एक्सपोर्ट भी हो गई। इसहाक डार साहब ने चीनी की प्राइसेस 180 रुपए पर केजी तक बिक रही है चीनी, 160 कहीं पर 170, 180 रुपए पर केजी। लेकिन इसहाक डार साहब अब भी पारसा है, अब भी वो हाजी साहब हैं, अब भी वो पाकिस्तान के बड़े ही टैलेंटेड आदमी हैं। उनको फिर चार्टर तियारे में वापस भी भिजवा दिया गया लंदन। उनसे किसी ने पूछ गुछ नहीं की। पूछ गुछ सिर्फ उसी से होनी है जो इमरान खान के साथ खड़ा हो, जो एंटी इमरान हो, पीपल्स पार्टी में हो, क्वाफ लीग में हो, MQM में हो, PMLN में हो। वो दूध के धुले हैं। उन्होंने जिस तरह आवाम के बखिए उधेड़े हैं। इससे एक शेर याद आता है,
ہم اگر آہ بھی بھریں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کر دیں تو چرچا نہیں ہوتا۔ اب اسی شوگر سکینڈل کو اگر لیں، کم از کم اسحاق ڈار صاحب کو ملک سے باہر نہیں جانے دینا چاہیے تھا، اور اس کو اس چینی اسکینڈل میں جس طرح چلو آپ نے عمران خان کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے، تو چینی اسکینڈل میں لازمی طور پر اسحاق ڈار کو اس وقت جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے تھا، جس نے یا تو پھر کوئی اناؤنس کر دیں، کم از کم عوام کو کوئی تو دلاسا دیں کہ چینی جو ہے وہ شوگر کا سبب بنتی ہے، لہذا اسی لیے ہم نے اسحاق ڈار صاحب کو یہ ٹاسک دیا کہ چینی کو 180 پر لے جاؤ تاکہ لوگ شوگر سے بچ سکے۔ یا تو یہ ایڈورٹائزمنٹ کروائیں ٹیلی ویژن چینل پر، سب چینل پر یہ ایڈورٹائزمنٹ کروائیں کہ ہم نے خود اسحاق ڈار صاحب کو یہ ٹاسک دیا تھا کہ پاکستان میں شوگر کے کیسز بڑھتے جا رہے تھے، شوگر پیشنٹ بڑھتے جا رہے تھے، اور ہم نے خود اسحاق ڈار صاحب کو ٹاسک دیا کہ آپ شوگر پرائسز اپ کریں، اور تاکہ پاکستانی لوگ جو ہے وہ شوگر سے بچ سکے، شوگر کے مریض نہ بنے، کچھ تو کریں۔ یا پھر اس اسحاق ڈار کو گریبان سے پکڑنا چاہیے تھا اور اس وقت جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے تھا کہ آپ نے یہ کیوں چینی ایکسپورٹ کی، کیوں چند لوگوں کو آپ نے فائدہ پہنچایا۔ ہماری عدلیہ کو یہ سوچنا چاہیے تھا، اس کا نام ECL میں ڈالنا چاہیے تھا۔ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے تھا کہ اسحاق ڈار جس نے ملک کو اس نہج پر پہنچا دیا ہے کہ یہ آپ ہمیں دلاسا دیتے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا، یہ تو ڈیفالٹ سے بھی برے حالات ہیں پاکستان کے۔ سری لنکا جو ڈیفالٹ کر گیا تھا اس میں بھی اتنی مہنگائی نہیں ہوئی تھی، کوئی چیزیں اتنی مہنگی نہیں ہوئی تھی، وہاں پر لوگ نکل کھڑے ہوئے تھے اور انہوں نے اپنے آپ کو سروائیول میں لگا دیا، اور وہ آگے نکل رہے ہیں، اب وہ آگے آ رہے ہیں۔ لیکن جب سری لنکا ڈیفالٹ کر گیا تو چیزوں کی پرائسز تب بھی وہاں اتنی ہائیک نہیں کر گئی تھی، اتنی اپ نہیں ہوئی تھی جتنی پاکستان میں ہو گئی۔ پاکستان تو اس وقت ڈیفالٹ سے بھی برے حالات سے گزر رہا ہے، اور اس کا سارا ذمہ دار اسحاق ڈار صاحب ہے، جس کو آپ نے چارٹر طیارے میں منگوایا تھا اور اب اس کو دوبارہ واپس بھجوا دیا ہے۔ اسی شوگر سکینڈل میں اسحاق ڈار صاحب کو سزائے موت بنتی تھی، جس میں اس نے باقی چیزوں چھوڑیں، ڈالر کو یا اور چیزیں چھوڑیں، آج میں صرف اسی شوگر سکینڈل پر بات کر رہا ہوں۔ تو شوگر سکینڈل میں تو اسحاق ڈار صاحب کو پھانسی ہونی چاہیے تھی، جس نے پاکستان کی عوام کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیا ہے، چند مافیاز کے ساتھ مل کر شوگر کو اتنے بڑے پیمانے پر ایکسپورٹ کیا ہے، اور شوگر پرائسز ابھی تو مزید اپ ہونی ہے۔ بعض ماہرین کہتے ہیں کہ یہ 200-250 تک کراس کر جائے گی شوگر، لیکن اسحاق ڈار صاحب چارٹر طیارے میں بیٹھ کر چلے گئے ہیں۔ اس سے پاکستانی قوم کیا سمجھے کہ کیا صرف عمران خان ہی اس ملک میں جرمدار ہے، باقی سارے جو ہے وہ چور ڈاکو لٹیرے، وہ ان کا کوئی جرم ہی نہیں ہے، ان سے کوئی پوچھ گچھ ہی نہیں ہے، ان کی کوئی بات ہی نہ کرے، بات کرے تو وہ ہم جیسے لوگ یا کوئی بھی بات کرے تو وہ جرمدار ہیں، ان کو ہر وقت ڈر لگا رہتا ہے کہ ہمیں کوئی اٹھا نہ لے، ہمیں کوئی پھانسی نہ لگا دے، ہمیں کوئی جیلوں میں نہ ڈال دے، کہ آپ ان کے خلاف بات ہی کیوں کرتے ہیں۔ اب اس شوگر سکینڈل کے خلاف بات کیا، اس سے تو یہ بہت بڑی بات ہے، چند لوگوں کو فائدہ پہنچایا گیا اور لاکھوں ڈالر چینی ایکسپورٹ کی گئی، اور اس وقت چینی اتنی پرائسز اپ ہو چکی ہیں، کون ذمہ دار ہے اس کا؟ یہ ہمارے طاقتور حلقے جتنے بھی ہیں، وہ چاہے اسٹیبلشمنٹ ہے یا عدلیہ ہے، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ قانون، انصاف اور ٹریٹمنٹ سب کے ساتھ ایکویلٹی کی بیس پر کیا جانا چاہیے۔ اور اسی شوگر سکینڈل میں تو اسحاق ڈار کو بہت زیادہ سزا بنتی تھی، اس کو تو اریسٹ ہونا چاہیے تھا فوراً، اور بھی بہت سے کیسز میں، لیکن اس کو جانے دیا گیا، اس کے خلاف کوئی بات بھی نہ کرے، اور وہ بڑے چیمپئن بن کر پاکستان کو تباہی کے دہانے پر پہنچا کر چیمپئن بن کر یہاں سے چلے گئے ہیں، اور کوئی بات کرے تو وہ جرمدار ہے۔ جی اسحاق ڈار صاحب کے خلاف بات ہی نہ کریں، چاہیے تو یہ تھا کہ فوراً اس کو پکڑ لیتے، اس کا نام ECL میں ڈالتے، جس نے اتنی بڑی تباہی کی ہے پاکستان کی۔ بات کریں تو ڈر لگتا ہے، کیا کریں، کس کے پاس جائے پاکستانی عوام، کس کے پاس جائے، کہاں روئے، کس کو اپنا دکھڑا سنائے۔